السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ایکسکیوز می، آپ نے پیسے کیوں لیے؟ پیسے انہوں نے پیسے لیے، پیسے لیے، روپے واپس لے، روپے واپس لے، پیسے واپسی دو. آپ کی ویڈیو میرے پاس پڑی ہوئی ہے، اب میں نے دیکھا ہے، پیسے واپسی کرو. آپ پیسے واپسی کرو، پرچی میں آپ نے پیسے لیے، میں نے دیکھا ہے، میں نے دیکھا ہے، یہ لائیو جا رہا ہے، یہ لائیو جا رہا ہے. آپ پیسے واپسی کرو، جو پیسے آپ نے لیے، پرچی کو چھوڑو. آپ نے پیسے پیسے لیے اس نے، صحیح بتاؤ، سچ میں نے خود دیکھا ہے، پیسے لیے. آپ پیسے واپسی کر دو، آپ کی پیسے واپسی کر دو. میں نے خود پیسے دیکھے، میرے پاس ویڈیو میں، میرے پاس ویڈیو میں ہے. آپ پیسے واپسی کر دو، یہ دیکھ لو. نہیں وہ چھوڑ دو، یہ نہیں دیکھ رہا ہوں، یہ نہیں دیکھ رہا ہوں. پیسے واپسی کر دو، میں ویڈیو ڈیلیٹ کر دوں گا. پیسے واپسی کر دو، یہ دیکھ لے. پیسے واپسی کرو، یہ دیکھ لے. پیسے واپسی کر دو، یہ دیکھ لے. پیسے واپسی کرو، سامنے پوچھو. آپ کو پیسے واپسی کرو، یہ پوچھ لو سامنے، سب کچھ آ گیا میرے پاس، یہ سامنے پوچھ لو. آپ پیسے واپسی کر دو، آپ یہ دیکھ لو. پیسے واپسی کرو گے، میں ویڈیو ڈیلیٹ کروں گا، نہیں ڈیلیٹ کروں گا میں. یہ پیسے یہ سامنے دیکھا ہے، آپ نے پیسے لیے، آپ پیسے واپسی کرو. پیسے بول رہے آپ کو نہیں دیا، پیسے واپسی کر دو. پیسے میں نے دیکھا، آپ نے پیسے لیے، ویڈیو میں سیف ہے میرے پاس. پیسے واپسی کر دو، آپ نے پیسے لیے، آپ پیسے واپسی کر دو. سامنے آپ کے سامنے آپ پیسے واپس کر دو، پیسے واپس کر دو. نہیں نہیں نہیں، آپ پیسے واپس کرو، آپ پیسے واپسی کرو. میں نے ویڈیو بنائی ہے، میرے پاس سیف ہے، یہ دیکھ لو بھائی. پیسے لیے، سچ بولو، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. سچ بولو، سچ بولو، پیسے لیے. چلو پیسے واپسی کر دو چاچو، شاباش. پیسے واپسی کرو گے تو ٹھیک ہے، پیسے دے دو. میرے پاس ویڈیو سیف ہے، پیسے دے دو. پیسے دے دو، پیسے دے دو. جرمانہ نہیں، پیسے دو، جرمانہ نہیں بولو. پیسے دے دو، پیسے دے دو، مہربانی ہوگی. آپ پیسے دے رہے ہو، آپ پیسے دے رہے ہو، نہیں دے رہے ہو، آپ نہیں دے رہے ہو نا پیسے. انہوں نے پیسے لیا اور ویڈیو میں باقاعدہ میں نے دکھایا بھی، اور یہ پھر بھی پیسے ان کو نہیں دے رہے. آپ پیسے دے رہے، ہم اپنی جیب آپ پیسے جیب سے نہیں، جو دیا وہ دو، جو دیا وہ دو. پیسے دو بات، پیسے دو، پیسے نہیں، یہ والے نکالو، یہ جیب والے، یہ والے نکالو. اس جیب میں اگر پیسے نہیں ہوئے، میں جرم دار ہوں. اس جیب سے نکالو جلدی سے پیسے، اپنے جیب سے.